बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गिलानी फोरम यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम आपको सही और नस्ब सादात और जाली सयादत का दावा करने वाले लोगों के हवाले से एक तकाबली जायज़ा पेश करेंगे कि जो लोग जाली तौर पे अपना नस्ब तब्दील कर लेते हैं, ज़रूरी नहीं कि कोई कोई गैर सैयद सैयद बन बैठे। कोई भी फ़र्द जब अपना नस्ब यानी जिस बाप दादा की वो औलाद है उसको छोड़ के किसी और को अपना बाप बनाए तो अल्लाह के नज़दीक कितना बड़ा जुर्म है। और क्या सिर्फ सैयद लिखने से नस्ब बदलने का इल्ज़ाम आयद किया जाएगा, इस पे बात करेंगे। और नस्ब साजी करने वाले जो लोग हैं और इन्होंने कब से किस वक्त और क्या क्या ख़राबियाँ की और नस्ब में ऐसे लोगों को शामिल कर दिया जिनका उस नस्ब से कोई तल्लुक़ नहीं था। और इसके अलावा दौर जदीद के कुछ जाली पीर हैं जो पीर बनते हैं पहले और बाद में अपने आप को सैयद बना लेते हैं, उस पर गुफ्तगू करेंगे। और इसके अलावा सही और नस्ब सादात की शनाख्त के हवाले से आपके सामने गुफ्तगू की जाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिल सके। सामीन, हदीस मुबारक से हम जानने की कोशिश करते हैं कि नस्ब बदलने की क्या क्या वईदें आई हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हवाले से क्या फरमाया, जिस शख्स ने अपने बाप के अलावा ख़ुद को किसी और तरफ मंसूब किया तो उस पर अल्लाह, फरिश्तों और तमाम लोगों की लानत हो। अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसके ना नफल कबूल फरमाएगा और ना फ़र्ज़। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि अपने बापों से मुँह न फेरो। जिसने अपने बाप दादा से यानी बाप से मुँह फेरा उसने कुफ्र किया। हुज़ूर ने वाज़िया तौर पे फरमाया कि अपने बापों से मुँह न फेरो, जिसने अपने बाप से मुँह फेरा उसने कुफ्र किया। हज़रत उमर बिन शुएब रहमतुल्लाह अलैह से अपने दादा से रवायत करते हैं कि शहंशाह मदीना करार कल्बो सीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, जिसने बरात का इजहार किया उसने इनकार किया, या जिसने अपने नसब या ग़ुलामी से बेतलकी ज़ाहिर की या ऐसे नसब का दावा किया जिससे वो मारूफ नहीं, उसने अल्लाह का इनकार किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, जिसने किसी गैर मारूफ नसब का दावा किया उसने अल्लाह का इनकार किया, या जो अपने नसब से अलग हुआ अगरचे थोड़ी ही देर के लिए तो उसने अल्लाह अज़्ज़ व जल के साथ कुफ्र किया। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि उन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि जो शख्स भी अपने बाप के अलावा किसी और की तरफ नसब का दावा करे या किसी और नसब की तरफ ख़ुद को मंसूब करे, हालांकि वो जानता है कि ये निस्बत गैर की तरफ है, वो काफिर हो जाएगा। और जिसने किसी ऐसी कौम की तरफ ख़ुद को मंसूब किया जिसमें उसका नसब नहीं, तो वो अपना ठिकाना जहन्नम बना ले। अगर बात की जाए कि क्या, क्योंकि आजकल ज़्यादा रवाज ये है कि गैर सैयद सैयद बनते हैं, क्या सिर्फ सैयद लिखने से नस्ब बदलने का इल्ज़ाम आयद किया जाएगा? तो इसका जवाब ये है कि जी हाँ, बिल्कुल। इब्तदाए इस्लाम से ही पूरी दुनिया में आले नबी औलाद अली की शनाख्त के लिए लफ्ज़ सैयद ख़ास तौर पर माना जाता है। और वो ख़ानदान जो सिद्दीकी, फ़ारूकी, उस्मानी, चौधरी, पठान, मलक वगैरह हैं, जिनके पास नस्ब मौजूद है, उसके बावजूद ख़ुद को सैयद लिखते या उनके मुरीदीन मुहिब्बीन भी बग़ैर तहक़ीक़ के खुशफ़हमी में उन्हें सैयद लिखने और बोलते हैं, तो ऐसे में दोनों पर अल्लाह ताला यानी लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन का हुक्म जारी होगा और कुरान हदीस की रूह से धोखा देने वाले में शुमार किया जाएगा। आजकल कुछ हजरात अवाम में मकबूलियत बनाने के लिए सैयद बन रहे हैं
اور سادات خاندان میں شادیاں کر کے خود کو سید منوانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس دھوکہ دہی میں کامیاب بھی ہو جا رہے ہیں۔ لہٰذا صحیح النسب سادات کو بھی چاہیے کہ تحقیق کر کے ہی رشتہ بنائیں، خواہ وہ شخص کسی بھی منصب پر فائز ہو جائے۔ یاد رہے کہ غیر سادات سے ہٹ کر اشراف میں شادی کر سکتے ہیں، لیکن کچھ حضرات اس کا غلط فائدہ اٹھا کر جھوٹے سید بن جاتے ہیں، اور جب کوئی اہل علم ان سے سوال کرتے ہیں کہ ان کے سادات ہونے پر، تو بجائے اس کے اپنا نسب پیش کرتے ہیں بلکہ اپنی رشتہ داریاں جوڑنے لگتے ہیں۔ ایسے معاملات ہند و پاک میں خوب پائے جاتے ہیں۔ سامعین، نسب سازی کرنے والے کون لوگ ہیں؟ سن ہجری 1950 یعنی سن عیسوی 1950 کے بعد ہی سب سے زیادہ جھوٹے سید بننے شروع ہوئے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جو شخص تاریخ انصاف کی کچھ کتابیں پڑھ کر بغیر خوف الہی کے اپنا نسب کسی بھی غیر معروف بزرگ سے ملا لیتے ہیں، جبکہ اسے ایسا کرنا اہل علم نسب دان کو معلوم رہتا ہے، کیونکہ جس کسی بھی بزرگ کی اولاد میں نسب ملاتے ہیں، اس کی پوری تاریخ اس خاندان کے کسی نہ کسی شخص کے پاس ضرور موجود ہوتی ہے، یا نہیں تو کسی نسب کی مستند کتابوں میں یہ ذکر ہوتا ہے کہ کون بزرگوں کی اور کس بزرگ کی اولاد کہاں واقع ہے اور کس علاقے میں ہے، اور بسنے والے یہ بھی بتاتے ہیں کہ ان کے نام کیا تھا، یعنی پرانے بزرگوں کا نام کیا تھا، زمانہ کیا ہے، قدیم دور میں شادیاں کسی سادات خاندان میں ہوئیں، وغیرہ وغیرہ۔ اس کے علاوہ کرسی نامہ قدیم دستاویزات میں بھی لکھا ہوتا ہے، جس سے اہل علم اور ماہر انصاف حضرات اندازہ لگا لیتے ہیں کہ کون سادات اصلی ہے اور کون جعلی ہے۔ دور جدید کے کچھ پیر جعلی سید ہیں۔ افسوس اس بات کا ہے کہ آج جو اپنے خانقاہ کے پیر بنے ہوئے ہیں، ان کے جد امجد دادا اپنے آپ کو کبھی نہ سید لکھا اور نہ ہی کبھی سید کہلوائے اور نہ ہی سید تھے، لیکن آج ان کی اولاد ایسا کر رہی ہے، جو کہ صرف اپنے آپ کو دنیاوی طور پر تو فائدہ دینے کے لیے کوشش کرتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اب وہ خاندان جو سید نہیں تھے، ان کے گھر والے کچھ عرصے سے سید گھرانے میں شادی کرنے کی وجہ سے سید بنے ہوتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایسا کرنا کسی بھی طور پہ اچھا نہیں ہے۔ اگر آپ نے صحیح النسب سادات کی شناخت کرنی ہو، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی یہ بیان کیا ہے کہ سادات خاندان میں اور سید بزرگ جو ہوتے ہیں، ان کی مکمل یا مختصر تاریخی حالات ان کی اولاد کے پاس ضرور لکھے ہوئے ہوتے ہیں، چاہے خاندانی بیاض یا کرسی نامہ یا قدیم کاغذات و دستاویزات سے ثابت ہوں کہ اس خاندان کا نسب پدری حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ سے جا ملتا ہے۔ اس کے علاوہ اس سادات خاندان کے بارے میں 100 سال قبل کی مستند انصاب کی کتابوں میں ذکر ہو، جس سے معلوم ہو جائے کہ اس سادات خاندان کے مورث اعلیٰ کون ہیں، کہاں سے آئے تھے، نسب کیا ہے، ان کی اولاد کتنی ہے، اس سید خاندان کی شاخیں کہاں کہاں آباد ہیں، یا اس سے سید خاندان کو اگر جاگیر ملی ہوئی ہے تو صوبہ کی قدیم جاگیرداری تاریخ کا تجزیہ کیے جانے سے معلوم ہوتا ہے کہ کس بزرگ کے کون سی اولاد ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ سید خاندان فطری طور پر دلیر اور سخی دل کا غنی، غیرت مند، وفادار، قابل اعتماد اور احسان کرنے والے کو دھوکہ نہیں دیتا۔ زبان میں سادگی، اپنے اجداد کے بزرگوں کے نام یاد رکھنا یعنی نسب یاد رکھنا، صدیوں سے شادی زیادہ سے زیادہ سید گھرانوں میں ہی ہوتی رہی ہے، یہ سب سیدوں کی خصوصیات میں شامل ہیں۔ اور اس حوالے سے یہ ہے کہ بعض سید وہ حضرات بھی ہیں جن کے دادا پر دادا نے نسب کو محفوظ نہیں کیا، لیکن وہ لوگ صحیح نسب سید ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ غیر معروف سادات تحقیق اور تفتیش کر کے اپنے قدیم خاندان کے بارے جاننے کی کوشش کریں۔ آج کل بہت سے دوسرے حضرات نسب گم ہونے کا بہانہ لگا کر خود کو سید ثابت کرنے کی ناکام کوشش کرتے ہیں، لیکن نسب دان اور ماہرین حضرات مشاہرت سے ہی اندازہ لگا لیتے ہیں کہ کون حقیقی سید ہے اور کون اس دور کے جعلی سید ہیں۔ لہٰذا
ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس طرح کی چیزوں سے بچیں، اور جو لوگ جعلی طور پہ اپنے آپ کو سید بناتے ہیں ان کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ان کی کوئی بھی نیکی قبول نہیں ہوگی، اور آخرت میں اور قیامت کے دن انہیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یعنی دوسرے الفاظ میں ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ان لوگوں کی دنیا بھی تباہ اور آخرت بھی تباہ۔ اللہ تعالیٰ سب لوگوں کو اپنے نسب کی پاسداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری ان لوگوں سے دست بستہ اور عاجزانہ درخواست ہے جو اس طرح کے فعل کے مرتکب ہوتے ہیں کہ خدا را اپنے نسب کو تبدیل نہ کریں۔ کہ دنیا عارضی ہے، اللہ تعالیٰ نے سب کو مسلمان اور انسان پیدا کیا ہوا ہے۔ دنیاوی لالچ، شہرت اور چند دن